रेलवे स्टेशन की तरफ रवां दवां टांगा तेजी से आगे बढ़ रहा था और आसिम दादी अम्मा के जाने के बाद जैसे खुद से ही बड़ा और समझदार हो गया था और अब्बू के साथ टांगे से अपना और फूफो का सामान उठवाकर ट्रेन की तरफ चल दिया। 10 मिनट ट्रेन में बैठने के बाद ट्रेन के चलने की आवाज आने लगी और आखिरकार वो अब्बू के गले से लिपटकर और बोझल दिल के साथ वहां से रवाना हो गया। 6 घंटे के सफर के बाद बिलाखिर ट्रेन लाहौर के रेलवे स्टेशन पर पहुंच गई, जहां पर अली भाई उमर और फूफा जान उसे खुश आमदीद कहने के लिए आए हुए थे। वो दोनों को लेकर घर की तरफ रवाना हो गए। उमर और अली की खुशी की इंतहा न थी कि वो आसिम को कैसे बताते कि वो उसके आने से कितने खुश हैं। 10 दिन आसिम लाहौर में रहा। दिन रात सब ने उसे घुमाया, उसकी पसंद की चीजें दिलवाई। मीनारे पाकिस्तान, बादशाही मस्जिद, शालीमार बाग, अनारकली बाजार, गर्ल्स हर जगह दिखाई। रात में सब मिलकर लूडो खेलते तो कभी कैरम। ये दिन आसिम की जिंदगी में किसी नेमत से कम ना थे, लेकिन आसिम को जाना तो था ही। अबू जान रात में पहुंचे और अब सुबह दोनों जाने को तैयार थे। उमर और अली दोनों ही आसिम के जाने से उदास हो रहे थे। यही हाल आसिम का भी था। फिर आने का वादा करके वो अबू के साथ वापस आ गया। यूं तू करके 2 साल और गुजर गए और आसिम ने 10वीं का इम्तिहान अच्छे नंबरों से पास कर लिया। हेडमास्टर साहब की रिटायरमेंट का वक्त हो चुका था। घर के हालात को मद्देनजर रखकर हेडमास्टर साहब ने आसिम को इस गांव में मौजूद छोटे से बाजार में एक दर्जी के पास बिठा दिया कि कुछ काम सीख ले ताकि जिंदगी की गुजर बसर में आसानी हो जाए। वो आगे पढ़ना चाहता था, लेकिन उसके मिजाज में मौजूद झिझक ने उसे अब्बू से कुछ कहने ना दिया। कुछ ही अरसे में उसने बहुत अच्छी तरह काम सीख लिया। अब्बू जान बीमार रहने लगे। शाम में आके वो उनका ख्याल रखता, उन्हें दवा देता, घर का सौदा सेल्फ लाता और रात को थक हार कर सो जाता। अब्बू जान की बीमारी की वजह से दिन भर कमरे में लेटे रहते तो राशिदा को भी लापरवाह होने का मौका मिल गया। अक्सर आसिम बगैर नाश्ता किए काम पर जाने लगा। शाम को घर आता तो खुद ही बावर्ची खाने में जाकर अपना खाना तलाश करता, जो पड़ा होता सब्र शुक्र के साथ खा लेता। अबू जान बीमारी की वजह से दिन भर कमरे में लेटे रहते तो राशिदा को भी लापरवाह होने का मौका मिल जाता। अक्सर आसिम बगैर नाश्ता किए काम पर जाने लगा। शाम को घर आता तो खुद ही बावर्ची खाने में जाकर अपना खाना तलाश करता, जो पड़ा होता सब्र शुक्र के साथ खा लेता। दिन ब दिन हेडमास्टर साहब बीमार रहने लगे और आखिरकार एक दिन इस जहाने फानी से रुखसत हो गए। अब आसिम भी 18 साल का हो चुका था। अबू के दुनिया से चले जाने के बाद सारा बोझ उसके कंधों पर आ गया। दिन रात मेहनत करके अपने छोटे दोनों बहन भाइयों को तालीम दिलवाने के लिए कोशा रहा। इसी तगो-दो में 12 साल गुजर गए। इब्राहिम बीए तक तालीम हासिल कर चुका था और रमशा भी करीबी कस्बे के कॉलेज में तालीम हासिल कर रही थी। इब्राहिम ने मुल्क से बाहर जाने की ख्वाहिश जाहिर की तो आसिम ने अपनी जमा पूंजी से उसे दुबई भेज दिया। वहां जाकर उसे अच्छी नौकरी मिल गई। 3 साल बाद वापस आया तो राशिदा ने अपनी बहन की बेटी से उसकी मंगनी कर दी। अब मुश्किल वक्त निकल चुका था। आसिम की दिन रात की मेहनत से इब्राहिम अच्छे मकाम पर पहुंच चुका था, लेकिन आसिम के लिए कभी किसी ने ना सोचा कि उसकी शादी कर दी जाए। अब घर की हालत खस्ता होती जा रही थी। एक रोज शाम को घर वापस आया तो देखा इब्राहिम घर का सामान गाड़ी में रखवा रहा था। आसिम के पूछने पर उसने बताया, भाई हम शहर में शिफ्ट हो रहे हैं। अम्मी और रमशा के लिए शहर में मकान ले लिया है। अब ये लोग वहां रहेंगे और मैं वापस दुबई जाऊंगा। आसिम खामोश और दुख भरी निगाहों से उसे देख रहा था। इब्राहिम चाहकर भी आसिम को साथ चलने को नहीं कह सकता था, क्योंकि राशिदा बेगम ऐसा नहीं चाहती थी। अब आसिम था और घर के एक कमरे में 2 पुरानी चारपाइयां
اور چند برتن اور چند کپڑے اور اس کا اثاثہ تھے۔ گھر کے دوسرے حصے میں چچا جان اور ان کی فیملی تو تھی، مگر چچا جان اس کے سر پر دست شفقت ہی رکھ سکتے تھے، اس کے علاوہ اس کی کوئی مدد نہیں کر سکتے تھے۔ کئی موسم آئے اور کئی موسم گئے، چچا جان کی دونوں بیٹیاں اپنے اپنے گھروں کی ہو گئیں۔ چچا جان بھی اس دار فانی سے رخصت ہو گئے اور چچی جان اپنے بھائیوں کے گھر چلی گئیں۔ عاصم کے کہنے کے باوجود بھی وہ اس حویلی میں نہ رکیں، رکتی بھی تو کیسے؟ احساس ندامت بھی تو تھا کہ زندگی بھر انہوں نے اس کے سر پر دست شفقت نہ رکھا، اب کس طرح اس کے پاس رہ سکتی تھیں۔ عاصم کا دوست شہباز بھی کئی سال پہلے ملک سے باہر جا چکا تھا، اس دوران کئی بار پاکستان آیا اور اب وہ 3 بچوں کا باپ تھا۔ جب بھی پاکستان آتا تو عاصم کے ساتھ وقت گزارتا، دونوں مل کر بچپن میں اکٹھے کھیلنا، سکول جانا اور بہت سی باتیں یاد کرتے۔ عاصم کی عمر اب 40 سال سے اوپر کی ہو چکی تھی، اب اس کی صحت بھی کچھ ٹھیک نہیں رہتی تھی۔ عمر کا تقاضا تو نہ تھا یہ، بس دل کے آس پاس کوئی بھی خوشی نہ ہونا ہی اس کی وجہ تھی۔ رمضان کا مہینہ تھا، سحری و افطاری عاصم خود ہی تیار کیا کرتا تھا۔ 4-5 روزے گزرے تو عاصم سخت بیمار پڑ گیا۔ اکثر شہباز کا بیٹا افطاری کے وقت کچھ نہ کچھ لے کر آتا اور عاصم کے گھر کے دروازے پر دستک دیتا۔ آج شام سے ہی بارش ہو رہی تھی، موسم کافی خراب تھا۔ دوسری طرف عاصم تیز بخار میں مبتلا بستر میں نیم غنودگی کی حالت میں پڑا تھا۔ خراب موسم کے باوجود شہباز کا بیٹا افطاری سے آدھا گھنٹہ پہلے ہاتھ میں چھتری اور افطاری کا کچھ سامان لیے دروازے پر دستک دے رہا تھا۔ اسی دوران ایک خوبرو نوجوان بھی ہاتھ میں چھتری لیے تیز تیز قدم اٹھاتے اسی کی جانب آتا دکھائی دیا۔ پاس پہنچنے پر دونوں نے ایک دوسرے کو سلام دیا۔ شہباز کے بیٹے نے پوچھا، آپ کون؟ اس سے پہلے کہ وہ جواب دیتا، گھر کا دروازہ کھلا اور بڑی اور پرانی سی گرم چادر اوڑھے عاصم بامشکل کھڑا ہوا تھا اور گرنے کے قریب ہی تھا کہ دونوں نے اسے تھاما اور گھر کے اندر لے گئے۔ فوراً اسے لٹایا اور کمبل اوڑھا دیا۔ وہ بخار کی شدت سے تکلیف میں تھا۔ شہباز نے اپنے ہاتھ سے پلیٹ ایک طرف کو رکھی اور دوسرے شخص نے اپنا بیگ ایک طرف رکھ دیا۔ عاصم نے جب دیکھا تو پہچانا، وہ تو عمر تھا، بڑی پھپھو کا بیٹا۔ کئی سال سے ملاقات نہ ہوئی تھی۔ پھپھو جان اور پھپھا جان تو کئی سال پہلے ہی علی کے ساتھ کینیڈا شفٹ ہو گئے تھے، لیکن عمر اور اس کی بیوی بچے پاکستان میں ہی اپنے آبائی گھر میں رہتے تھے۔ شہباز کا بیٹا بارش میں قریبی کلینک پر گیا اور ڈاکٹر صاحب کو لے آیا، جنہوں نے عاصم کے طبی معائنے کے بعد اسے دوائیاں دیں۔ عمر اب عاصم کے پاس ہی تھا۔ اگلی صبح عاصم کی آنکھ کھلی تو عمر کو اپنے پاس ہی پایا۔ اب اس کی طبیعت کافی حد تک سنبھل چکی تھی، لیکن آواز میں کچھ نکاہت باقی تھی۔ گھر کی خستہ حالی اور عاصم کی یہ حالت دیکھ کر عمر بہت پریشان تھا۔ طبیعت سنبھلنے پر دونوں نے آپس میں بہت سی باتیں کی اور عمر نے بتایا کہ عاصم بھائی، میں آپ کو لینے آیا ہوں، اب آپ ہمارے ساتھ رہیں گے۔ عاصم گھر چھوڑ کر جانے کو تیار نہ تھا، لیکن رکتا بھی تو کس کے لیے؟ اس کھنڈر نما گھر میں اب صرف وہی تو رہ گیا تھا، بلکہ کئی سالوں سے اکیلا رہ رہا تھا۔ اس لیے عمر کے اصرار کرنے پر اس کے ساتھ چلنے پر راضی ہو گیا۔ کئی سالوں بعد آج پھر وہ لاہور کے ریلوے اسٹیشن پر ریل سے اتر رہا تھا اور استقبال کے لیے اس وقت عمر کی بیوی مناہل اور اس کے 2 ننھے بچے تھے، ہادی اور لاریب۔ عمر نے تعارف کروایا، بیٹا یہ آپ کے تایا جان ہیں۔ بچے بہت محبت سے اس سے جا کر لپٹ گئے اور مناہل نے بھی بہت خلوص کے ساتھ اسے خوش آمدید کہا۔ گھر پہنچنے پر بہت خاطر مدارت کی۔ بچے رات کو عاصم کی گود میں بیٹھ کر کہانیاں سنتے رہے۔ رات میں سب پھپھو، دادی اماں، ابو جان سب کو یاد کرتے رہے۔ صبح سویرے اٹھ کر عاصم یہاں قریبی مسجد میں جایا کرتا، واپسی پر صبح کی سیر کرتا اور گھر آ کر
سب کے ساتھ ناشتہ کرتا۔ بچے بھی اس کے آنے سے بہت خوش تھے۔ مناہل بھی ایک اچھے دل کی لڑکی تھی، وہ بھی ایک بڑے بھائی کی طرح ان کا احترام کرتی، اور عمر تو بچپن سے ہی عاصم کے ساتھ دلی لگاؤ رکھتا تھا۔ اتنی عزت، اتنا مان، اتنی محبت پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی عاصم نے۔ پہلے امی زندگی سے نکل گئیں، پھر ابو اور دادی اماں اس دنیا سے ہی چلے گئے، اور سارے دکھوں کا مداوع ان سب کی محبت سے ہو رہا تھا۔ ایک رات چائے پی کر عاصم اپنے بستر میں بیٹھا تھا کہ عمر اور مناہل کمرے میں آئے اور بتایا کہ ہم آپ کے لیے خوشخبری لائے ہیں۔ عاصم حیران سا تھا۔ عمر نے بتایا کہ آپ انشاءاللہ جلد حج پر جا رہے ہیں، یہ ہماری طرف سے آپ کے لیے ایک تحفہ ہے۔ عاصم کی آنکھوں سے خوشی کے آنسو بہنے لگے۔ بہت چاہت کے باوجود وہ اکثر سوچا کرتا تھا کہ میں اللہ رب العزت کے گھر شاید کبھی نہیں جا سکوں گا، لیکن آج وہی رب اسے اپنے گھر بلا رہا تھا۔ چند دن بعد وہ وقت آ گیا جب اسے روانہ ہونا تھا، اور وہ اونچی اڑان بھرتے جہاز میں اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے حج کی ادائیگی کے لیے روانہ ہو چکا تھا۔ یہ تھا اس کا صبر و شکر، جس نے اسے اپنوں کی چاہتوں سے بھی نواز دیا، اور اس کی زندگی کی بہت بڑی خواہش بھی پوری ہونے جا رہی تھی۔